किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं, किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं, और उतारा है इसे जिसने उसे रहमान कहते हैं, उतारा है इसे जिसने उसे रहमान कहते हैं, और बसाले अपने सीने में जो इसके 30 पारों को हर जमाने भर में उसको हाफिज कुरान कहते हैं, फसाले अपने सीने में जो इसके 30 पारों को जमाने भर में उसको हाफिज कुरान कहते हैं। ये जश्न-ए-कुरआनी है गाम है या गुरु नियमतुल्ला
اللہ کے آل فیض سے نعمت اللہ ناز میں اللہ کے آل فیض سے ہر دلوں میں تیری قدر تاب ہے ریاض اور حسام الدین غائب محترم کے جود سے اور حسام الدین غائب محترم کے جود سے اور تیرا سوئے اردگار کام ہے یاد العلوم شجر توبہ مرکز اسلام ہے یاد العلوم ہر گلوں میں جس کی رنگت ہر گلی میں جس کا نور ہر گلوں میں جس کی رنگت ہر گلی میں جس کا نور سر آواز تیری کا یہ گل باب ہے یا گل غلوم وہ سر آواز تیری کا یہ گل باب ہے ہو رہے ہیں تسم گانے علم تجھ سے پیدیا اور ہو رہے ہیں تسم گانے علم تجھ سے پیدیا یہ خدا کا فضل اور ان عام ہے ریاض العلوم یہ خدا کا فضل اور ان عام ہے ریاض العلوم شجر توبہ مرکز اسلام ہے ریاض العلوم محبت تیرے علاؤالدین صادق سرپرست محبت تیرے علاؤالدین دین و صادق سرپرست فکر ان کو تیری ہر صبح شام ہے ریاض العلوم فکر ان کو تیری صبح شام ہے ریاض العلوم شجر توبہ مرکز اسلام ہے ریاض العلوم علم دی اور علم دنیا کا ہنسی سنگم ہے تو علم دی اور علم دنیا کا ہنسی سنگم ہے تو صوبہ ایوبی میں تیرا نام ہے ریاض العلوم صوبہ ایوبی میں تیرا نام ہے ریاض العلوم او ماسٹر ایوب بدر الدین صادق ابتدیا او ماسٹر ایوب بدر الدین صادق ابتدیا تیری نچاروں سے خوشبو جام ہے ریاض العلوم تیرے چاروں خوش جام ہے ریاض العلوم او ہر کلی ہر گل چہر گل علم سے سرشار ہر کلی ہر گل چہر گل علم سے سرشار ہو دے رہا ہم کو یہی پہ جام ہے ریاض العلوم دے رہا ہم کو یہی پہ نام ہے ریاض العلوم شجر توبہ مرکز اسلام ہے ریاض العلوم شجر توبہ